السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں اللہ رب کریم کے کرم سے آپ تمام ہی لوگ فرسٹ کلاس ہوں گے. یہ ویڈیو کرنے کا مقصد، پہلے تو میں اپنا انٹروڈکشن دے دوں، اس کے بعد پھر میں اپنا موٹیو آپ تمام لوگوں کے سامنے رکھوں گا. میرا نام عدنان یونس ہے اور میں لو برڈ سوسائٹی آف کراچی کا ہیڈ آف ٹیکنیکل ڈپارٹمنٹ ہوں. یہ ویڈیو کرنے کا جو بیسکلی مقصد ہے وہ آپ تمام کوئٹہ کے نیو فینسیئر، سینئر فینسیئر، جونیئر فینسیئر کو آج شام کی میٹنگ میں انوائٹ کرنا ہے. میں چاہتا ہوں کہ میں یہاں کوئٹہ میں 3 دن کے لیے آیا تھا اور کل بھی رات کو بہت ہی ہیلدی سیشن ہوا ہمارا ایگاپونس کلب آف بلوچستان کے لوگوں کے ساتھ. تو جس کسی کو بھی مجھ سے ملنا ہے، کسی قسم کی کوئی کوائری ہے، جنیٹک میوٹیشن سے ریلیٹڈ کوئی انفارمیشن ریکوائرڈ ہے، تو آج شام 5:30 بجے ملک ہاؤس، ملک عبدالحق صاحب کے گھر پر سٹنگ کا اہتمام ہے اور وہاں آپ تمام کوئٹہ کے جونیئر سینئر فینسیئرس کو انویٹیشن ہے کہ آپ وہاں پر آئیں اور وہ جو ہیلدی ڈسکشن وہاں پر ہوگی ڈفرنٹ ٹاپکس پہ، بریڈنگ سے ریلیٹڈ، برڈ کیپنگ سے ریلیٹڈ، جینیٹک میوٹیشن سے ریلیٹڈ، فیوچر فیزیبلٹیز کے حوالے سے، ان تمام فروٹفل ڈسکشن کا پارٹ بنے. انشاءاللہ العزیز شام کو 5:30 بجے لو برڈ سوسائٹی آف کراچی کی پوری مینجمنٹ آپ کے لیے اویلیبل ہوگی اور آپ کے تمام سوالات، آپ کی تمام کوائریز، تمام ویلڈ انفارمیشن آپ کو وہاں پر پرووائڈ کی جائے گی. تھینک یو ویری مچ، اپنا بہت سارا خیال رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.